بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج میں پاکستان کی اپڈیٹس دوں گا آپ کو, اور پاکستان کی اپڈیٹس یہ ہے کہ گورنمنٹ آف پاکستان نے پی آئی اے کو ہدایت کی ہے کہ 2 ہفتوں کے لیے آپریشن بند کر دے. پی آئی اے کہیں بھی نہیں جائے گا اب 2 ہفتوں کے لیے, یعنی کہ 16 دن کے لیے آپ ٹکٹس وغیرہ نہ پرچیز کریں. اگر آپ کریں گے تو وہ آپ کی ٹکٹس جو ہیں وہ آپ کو دوبارہ ریفنڈ کروانی پڑے گی. اس میں آپ کو پتہ ہے کٹوتی بھی ہونا شروع ہو جاتی ہے. آج رات 8 بجے کے بعد پی آئی اے آپریشن نہیں کرے گا, کہیں بھی جو ہے نا وہ پرواز نہیں کرے گا. گورنمنٹ آف پاکستان نے 2 ہفتوں کے لیے پی آئی اے کا آپریشن بند کر دیا ہے. ابھی آپ 2 ہفتوں کے لیے پی آئی اے کی ٹکٹس نہ لینا. آج رات 8 بجے کے بعد پی آئی اے آپریشن بند ہو جائے گا, کوئی بھی جو فلائٹ جو ہے وہ نہیں اڑے گی. آپ یہ پتہ کر لیں کہ آنے اور جانے والی 2 ہفتوں کے لیے بند ہے, اور اپنے ساتھ ساتھ نئی اپڈیٹس بھی لیتے رہیں تاکہ آپ کو کسی قسم کی کوئی پریشانی کا سامنا نہ کیا جائے. گورنمنٹ آف پاکستان نے کہا آج رات 8 بجے کے بعد پی آئی آپریشن بند کر دیا جائے گا مکمل 16 دن کے لیے. اور میں نے یہ ویڈیو اس لیے بنائی کہ آپ کو کسی قسم کی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے. اگر آپ ٹکٹس لینے لگے ہیں تو آپ رک جائیں, کیونکہ کروڑوں لوگ تو رہتے ہیں پاکستان میں, اور کچھ نہ کچھ کوئی دوسرے شہروں میں دوسرے ملکوں میں آنا جانا لگا رہتا ہے. تو اگر آپ ٹکٹس بک کروانے لگے ہیں تو رات 8 بجے کے بعد سب آپریشن 16 دن کے لیے بند کر دیے جائیں گے. اپنا خیال رکھیں, ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.